विशिंग मैरी क्रिसमस और नॉट टू विश मैरी क्रिसमस हर साल ये एक अपनी तरह की एक फेसबुक पे तूफ़ान बदतमीज़ी लेके आ जाती है। मुसलमानों को थोड़ी सी बात समझ में आ जानी चाहिए। आई थिंक इट्स हाई टाइम दैट वी स्टार्ट रीडिंग कुरान। कुरान को पढ़ के अगर आपको समझ आती है तो ये आपकी खुशकिस्मती है। अगर आपको कुरान की समझ नहीं आती तो फिर इसका कुछ भी नहीं हो सकता इलाज ना। कुछ लोग कहते हैं ना कि अगर एक इंसान अंधा है तो उसको दुनिया का क्या समझ, उसको रंग कैसे पता चलेंगे। ये किसी के साथ मेरा कोई वो नहीं है, आई एम नॉट डिवाइडिंग एनीथिंग, लेकिन आपको मैं कुछ पॉइंटर्स देती हूँ क्रिसमस के बारे में। सुन लीजिए, उसके बाद डिसीजन आपका है। आपको क्रिसमस ट्री लगाना है कि नहीं, क्रिसमस गिफ्ट्स देने हैं कि नहीं, हर इंसान ने अपनी कब्र में खुद ही हिसाब देना है। सो लेट्स स्टार्ट। क्रिसमस जो है वो उसको आप ट्रेस बैक कर सकते हैं 13th सेंचुरी से पहले तक। ये एक पेगन सेलिब्रेशन थी विंटर्स की। जब विंटर्स ख़त्म मतलब शुरू होती थी तो जो पेगन्स थे वो इसको 25 दिसंबर को मनाते थे क्रिसमस, इन अ सेंस कि वो उनकी हार्वेस्ट टाइम ख़त्म हो जाता था। तो उसके बाद वो फिर ज़ाहिर है कि जनवरी फरवरी जब तक सूरज दोबारा निकलता था उस ज़माने में वो फिर घर रहते थे। तो उस चीज़ को सेलिब्रेट करने में कि अब 2-3 महीने हम लोग घर में रहेंगे और ठंड होती थी तो उस ज़माने में बाहर निकलने का इतना इंतज़ाम नहीं होता था, तो ये फेस्ट मनाया जाता था, विंटर फेस्ट। इट वॉजंट क्रिसमस, इट वॉज अ विंटर फेस्ट। लेकिन जब रोमन क्रिश्चियंस जो आए, अब मुझे इसका नाम पढ़ने दीजिए, सेक्टस जूलियस अफ्रीकानुस, आई होप कि मैंने इसका नाम सही लिया। ये जो था ये ही वॉज लाइक, इसने फिर जो 25 मार्च को इसने पूरा वो बनाया कि इसने कहा कि ठीक है ऐसे करते हैं कि ऐसे लिखते हैं कि 25 मार्च को नाउज़ुबिल्ला हज़रत ईसा की कंसेप्शन हुई थी। मतलब वो शायद वो नाउज़ुबिल्ला आई डोंट इवन वांट टू से इट एनीवे, ये उसने लेकिन लिखा। और उसके बाद उसने लिखा क्योंकि 25 मार्च को वो कंसीव हुए थे इसलिए वो 25 दिसंबर को पैदा हुए थे। तो 25 मार्च जो है उसको या जो कह लें लास्ट वीक ये यहाँ पे मनाते हैं, जो ये ईस्टर हॉलीडेज़ मनाते हैं। और उसमें ये जो रैबिट्स छोड़े जाते हैं और ये सब कुछ, इसका बेसिक मकसद पीछे से ये होता है कि रैबिट्स क्योंकि बहुत फर्टाइल एनिमल है और बहुत जल्दी रिप्रोड्यूस करते हैं, तो वो रिप्रोडक्शन सिस्टम शुरू होता है उससे। तो उसलिए उसने 25 दिसंबर जो है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थडे को कर दिया। अच्छा, बाइबल बिल्कुल खामोश है। बाइबल में कुछ नहीं लिखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो है वो कोई सितारा निकला था, या वो बैतलहम में नाउज़ुबिल्ला पैदा हुए थे, या वो सूरह मरियम में ज़िक्र है पूरा। अब वो बैतलहम बिल्कुल भी नहीं था, वो खजूर के तने के नीचे था सारी स्टोरी। आप सूरह मरियम को आराम से तफसीर के साथ पढ़ें तो आपको समझ आ जाएगी, लेकिन बाइबल में इसका कुछ नहीं है। और एक्चुअली अगर आप और भी पीछे जाएं तो सन गॉड था इनका, मित्रा नाम था उसका, सन गॉड मित्रा, वो बहुत इनका फेमस गॉड था। तो उसमें उसकी बर्थडे थी 25 दिसंबर को। बेसिकली उसको 25 दिसंबर वो उसकी मनाते थे 25 दिसंबर की। लेकिन जब ये काउंसिल ऑफ नात्सिया हुई थी तो इसमें इन्होंने, क्योंकि जो पहले हुई थी दैट वाज 325, मैं आपको पहले सारे फैक्ट्स बताती हूँ और उसके बाद डिटेल में जाती हूँ। 325 में हुई थी AD, मई से लेकर जुलाई तक। और उसके बाद ये जो दूसरी फर्स्ट जो काउंसिल हुई थी इसकी दूसरी, उसके बाद कॉन्स्टेंटीन ने की थी। कॉन्स्टेंटीन जो था उसने बहुत ही चालाकी से, बहुत ही क्या कह सकते हैं उसको, जो कोई भी आप नाम देते, उससे उसने ऐसे किया कि उसने जो पुराना मज़हब था, रोमन मज़हब जो था, आइसिस का जो मज़हब था, वो उसको गॉडेस आइसिस को पूजा करते थे। तो आइसिस का जो मज़हब था वो, और क्रिश्चियनिटी क्योंकि उभरता हुआ मज़हब था उस वक़्त, तो उसने उसका और उसका लेके उसने एक बना दिया। काउंसिल ऑफ नात्सिया में ये डिसाइड हुआ था नाउज़ुबिल्ला कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक अल्लाह के पैगंबर नहीं हैं, बल्कि नाउज़ुबिल्ला खुद अल्लाह है।
اور ان کی شادی کا بھی ذکر جو کہ بک آف میری ہے وہ نکال دی گئی تھی، بک آف انوخ نکال دی گئی تھی، بک آف ایڈم اینڈ ایو نکال دی گئی تھی، اور انہوں نے یہ جو 4-5 جو ان کی بکس ہیں اس کو انہوں نے لے کے کمپائل کر کے جو ان کا مطلب پورا کرتے تھے وہ لے کے انہوں نے بنا دیا، اس کو بائبل کو کمپوز کر دیا. بہت سارے کرسچن فرینڈز میرے جو ہیں وہ اس بات پہ اختلاف کرتے ہیں، اوبویسلی اختلاف کرتے ہیں کیونکہ یہ بات ان کے بیلیف کے خلاف جاتی ہے، تو نو offense there. لیکن نالج انسان کو تبھی آتی ہے جب انسان نالج حاصل کرے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علم حاصل کرو، تعلیم حاصل کرو، چاہے تمہیں چین جانا پڑے. مقصد یہ نہیں تھا کہ اٹھ کے چین ہی چل پڑو، مقصد یہ تھا کہ اگر اتنی دقت بھی اٹھانی پڑے، اتنی دور بھی جانا پڑے، نالج حاصل کریں. نالج اس لیے حاصل کریں کیونکہ اس سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے. اب یہ ساری بات جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہمارے ملک میں اس وقت کرسمس کو بہت زیادہ ہائپر کر کے منایا جاتا ہے. میں دیکھ رہی ہوں کرسمس ٹریز آ رہے ہیں مسلمانوں کے گھر میں، کرسمس پریزنٹس آ رہے ہیں اور شاپنگیں ہو رہی ہیں کرسمس کی، سب کچھ آل ویل اینڈ گڈ. لیکن آپ یہ دیکھیے کرسمس ٹری ہے کیا؟ واٹ از کرسمس ٹری؟ کرسمس ٹری کا تو جو میری ایکچوئل پروٹیسٹنٹ فرینڈس ہیں جو وہ بھی نہیں مانتے اس چیز کو، تو ان لوگوں میں آپس ہی جو ہے وہ اتفاق نہیں ہے. کرسمس ٹری کی کوئی سگنیفیکنس نہیں ہے، سینٹا کلاس کی کوئی سگنیفیکنس نہیں ہے. میں نے اس پہ پہلے بھی بہت سارے ویڈیوز بنائے ہوئے ہیں. چھوٹا سا میں آپ کو بتا دیتی ہوں، 1923 میں آئی تھنک سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کی بات ہے، یہ بہت ڈپریشن ہو گیا تھا. تو ایک دکان تھی، مجھے اس کا نام نہیں یاد آ رہا، انہوں نے اپنے دکان کے باہر ایک گرین کپڑوں میں موٹا سارا آدمی بنا کے تو باہر رکھ دیا تھا. اس سے آئیڈیا لیا کوکا کولا نے 1950 میں. کوکا کولا کیونکہ بہت اس کا کیمپین کر رہی تھی اپنی، تو انہوں نے نکالا ساری اراؤنڈ امریکہ انہوں نے اپنے ٹرکس بھیجے اور مفت کوکا کولا جو ہے انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کیا. اور اس میں جو ان کا میسکاٹ تھا، ہی واز ویئرنگ وائٹ بات اور ریڈ کپڑے اور سب، کیونکہ کوکا کولا کا رنگ ریڈ ہے. تو اس وجہ سے وہ بنا کے اور اس کو انہوں نے فادر کرسمس کہنا شروع کر دیا، کیونکہ وہ سردیوں میں وہ ٹرپ لگا تھا. ادھر سے کانسیپٹ نکلا فادر کرسمس کا، اور اب کرتے کرتے فادر کرسمس جو ہے وہ جو بھی ہو گیا. تو لیکن یہ اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے. تو کرسچن ہی بلیو نہیں کرتے. لیکن اگر آپ مسلمان ہونے کے ناطے 25 دسمبر کو قائد اعظم کی برتھ ڈے کے علاوہ اگر آپ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ ڈے مناتے ہیں تو آپ غلط مناتے ہیں، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ ڈے اکارڈنگ ٹو قرآن سمویئر ان اپریل ہوا تھی، سمویئر ان اپریل اس زمانے میں، اور بیتھ لہم میں تو بالکل ہی نہیں ہوئی تھی. تو آپ غلط کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں. لیٹ می پٹ اٹ لائک دیٹ. تو یہ جو ہمارے جو یہ ایلیٹ کلاس ہے نا، ان کو کرنے کو کچھ نہیں رہ گیا تو سوائے غریبوں کو مارنے کے. تو اس لیے ان کا یہ ہے کہ لائک، اور دوسرا ہم غلام ہیں. مجھے کوئی شرم نہیں آتی یہ بات کہتے ہوئے، چاہے کسی کو برا لگتا ہے تو پھر لگے، میں کیا کروں، کیونکہ یہ نظر آتا ہے کہ اتنا زیادہ نظر آتا ہے کہ اب تو شرم آتی ہے. لٹرلی اتنے زیادہ غلام ہے کہ مر جائیں گے امریکنز کے پیچھے، جس طرح وہ امریکہ آپ کو چھوڑیے، یہ ایک بہت لمبی ڈسکشن ہے، میں کسی دن اس پہ اسپیشل ایک ویلاگ بناؤں گی. لیکن نقل اتارنے میں، ان لوگوں کی نقل اتارنے میں اپنا مذہب، اپنا کیریکٹر، اپنا ریلیجن، ہر چیز ہم بھول چکے ہیں، بھولتے جا رہے ہیں. عورتیں ننگی ہو کے تصویریں کھنچوانے میں بہت ٹک ٹاک دیکھیں آپ، آلموسٹ کچھ بھی نہیں پہنا ہوتا ہماری مسلمان عورتوں نے. کہنے کو مسلمان ہے، کہنے کو پاکستان ہے. تو یہ پاکستان اگر ہے اور اگر یہ جہلستان نہیں ہے تو کرسمس منانا بند کیجئے، کیونکہ کرسمس جو ہے وہ ہمارے مسلمانوں کے لیے تو ہے ہی نہیں، کسی صورت بھی نہیں ہے. اسٹاپ ڈوئنگ دس، اسٹاپ ڈوئنگ شرک. اللہ ہر چیز معاف کر دیتا ہے، شرک معاف نہیں کرتا. تو زیادہ ماڈرن ہونے کے چکر میں ایسا نہ ہو کہ دوزخ میں پہنچ جائیں، لینڈنگ سیدھا دوزخ میں ہو آپ کی. I hope this gets to somebody. Till then, Chim Pradesi Melted Sarok.